बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। एक्सरसाइज 6.7 स्टार्ट है। जैसा कि आपको पता है हमने एक्सरसाइज 6.6 में जो है क्वाड्रेटिक इक्वेशन या हमारे पास जो भी गिवन इक्वेशन थी उसको हमने स्टूडेंट्स फैक्टराइजेशन के ज़रिए सॉल्व किया। इस एक्सरसाइज में हमारे पास हमने इसको कंप्लीटिंग स्क्वायर के ज़रिए सॉल्व करना है। आप सबको पता है कि इस साल 2021 में एक्सरसाइज 6.2 जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज हुआ करती थी हर साल की मैट्रिक क्लास वालों के लिए, तो वो एक्सरसाइज रिड्यूस कर दी गई है। तो आपको पता है इन तमाम एक्सरसाइज में से कुछ ना कुछ तो ज़रूर आएगा, तो आप इसकी ज़रूर प्रैक्टिस कीजिए। और मैंने अपना टारगेट पेपर अपने चैनल के ऊपर ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ, आप तमाम स्टूडेंट उसको जाकर भी वॉच करें। अगर आप उसकी प्रिपरेशन भी कर लेते हैं तो 90% मार्क आप उसमें से ले सकते हैं। चले बढ़ते हैं आगे, अपना टाइम ज़ाया किए बगैर बहुत आसान तरीके से आपके साथ शेयर करूँगी कंप्लीटिंग स्क्वायर के मेथड से। हमारे पास जो इक्वेशन दे दी गई x² - 2x = 1 आपको नजर आ रही है। ये हमारे पास गिवन कंडीशन है ना, गिवन दैट x² - 2x = 1, ये हमारे पास गिवन कंडीशन है। अब हमें करना क्या है स्टूडेंट्स, एक चीज़ आपने याद रखनी है, जो ये कोफिशिएंट ऑफ x² दे दिया गया ना, इसके बराबर में जो भी हमारे पास वैल्यू होगी ना, जो भी नंबर हमारे पास दिया गया होगा, रफ वर्क में चीज़ अपने दिमाग में बिठा के रखें। जो भी चीज़ आपके पास दी गई होगी वो आपने उठानी है। 2 दे दिया गया, उठाया और इसको हाफ से मल्टीप्लाई कर दिया। 2 से 2 कैंसिल आउट हो जाएगा, तो क्या बचेगा हमारे पास, सिर्फ और सिर्फ 1 बचेगा। इसी तरह है ना, 1 बचेगा। अगर आप कर इस तरह करते हो 2 1 जा तो 2, तो बहुत सिंपल है, आपको पता है डिनोमिनेटर कुछ नहीं होता तो 1 होता है। ये सब चीज़ें तो आपको मालूम है, मल्टीप्लाई का रूल है। ठीक है स्टूडेंट, अब हमें क्या करना है, अब हमारे पास ये जो 1 आएगा इसका आपने स्क्वायर लेना है और उसको लेफ्ट साइड पर भी और राइट साइड भी उसको ऐड कर देना है। जस्ट इतना करना है। अब आपको पता है 1 का स्क्वायर तो 1 ही होता है, ये चीज़ तो आपको पता है ना। आपने क्या किया, यहाँ पर एडिंग, यहाँ लिख भी लीजिए आप साथ साथ, एडिंग 1 ऑन बोथ साइड, दोनों तरफ क्या लेने से 1 को हमने ऐड कर देना है दोनों तरफ, इधर भी और इधर। यहाँ अगर ऐड करेंगे तो x² - 2x तो ये हो जाएगा +1, और यहाँ पे भी ऐड करेंगे, ये लेफ्ट साइड पर भी और राइट साइड दोनों तरफ हमने 1 को यहाँ पुट कर दिया। अब आपको नज़र आ रहा है इतनी चीज़ हमारे पास द सम ऑफ डिफरेंस ऑफ टू का फॉर्मूला प्लस स्टैंडर्ड आइडेंटिटी बेस कर रहा है। आप देखें ये वाला फॉर्मूला अप्लाई हो रहा है, a - b का होल स्क्वायर हो रहा है। मैं आपको सॉल्व कर कर भी दिखाऊंगी कि फॉर्मूला अप्लाई हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो हमने क्या करना है, इस वाली फॉर्म को मैं यूँ लिख सकती हूँ, x - 1 का होल स्क्वायर। जी बिल्कुल लिख सकते हैं, 1 और 1 हो जाएगा 2। अब कहानी यहाँ तक तो समझ आ गई आपको, ठीक है। अब हमें क्या करना है स्टूडेंट्स, हमें अब इस स्क्वायर को यहाँ से हटाना है। ज़ाहिर है हम एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे ना, सोल्यूशन सेट बनाएंगे ना। अब यहाँ स्क्वायर है, स्क्वायर कैसे कैंसिल आउट होता है आपको पता है, आप ले लें टेकिंग रूट ऑन बोथ साइड, दोनों तरफ रूट लेने से। जब हम इधर रूट लेंगे तो ये वाला स्क्वायर जो है इस रूट को कैंसिल आउट कर देगा और हमारे पास यहाँ पर +-2। अब आपको पता है स्टूडेंट्स, जो 2 का रूट तो होता ही नहीं है, तो ये हो जाएगा x - 1 = +- तो हमारे पास यहाँ पे कितनी कंडीशंस आ रही हैं, यहाँ पे हमारे पास 2 कंडीशंस आ रही हैं। इसी तरीके से है ना, अगर x - 1 एक दफ़ा +2 है, प्लस तो लगाते नहीं लेकिन मैं फिर भी लगा देती हूँ। अगली कंडीशन x - 1 = -2। अब ये वाला x कहेगा चलो भी मेरे पास से हट जाओ, हमें इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो हमारे पास ये माइनस में है, जब हमारे पास ये प्लस इधर राइट हैंड साइड पर जाएगा तो ये वाला 1 जो है पॉजिटिव हो जाएगा। तो इसको मैं इस तरह लिख सकती हूँ, 1 पहले लिख लूँ, 1 + √2। ये हमारे पास x की एक वैल्यू फाइंड आउट हो गई, इसको आप बॉक्स में बंद कर लीजिए। इसी तरीके से सेम कहानी राइट हैंड साइड पर भी होगी। ये हमारे पास -2, ये वाला 1 जो है -1 जब हमारे पास राइट हैंड साइड पर जाएगा, जैसे हमारे पास लेफ्ट साइड पर गया, सेम एज इट इज़ यही इसी तरीके से होगा। तो ये हो जाएगा -1 - √2। ठीक है स्टूडेंट्स, अब आपने क्या करना है, अब आपने इसको भी एक बॉक्स में कर देना है बंद, और यही हमारे पास सोल्यूशन सेट है। Therefore, solution set is 1 + √2 -1 - √2। इसको कीजिए नोट डाउन। अब हम इसका करते हैं क्वेश्चन नंबर 2। जी हमारे पास क्वेश्चन नंबर 2x² - 2x = 2। ठीक है, अब आप देखें यहाँ पे हमारे पास जो ये 2 है, बाकी वो दोनों क्वेश्चन सेम है, इसलिए मैं आपको उसका सोल्यूशन नहीं दे रही हूँ। इसी सोल्यूशन में थोड़ी सी चेंजिंग करके मैं आपको
بتا دوں گی کیا کہاں کہاں چینجز آ رہی ہیں. اب دیکھیں ہمارے پاس یہاں پر 2 ہے نا، سیم یہی کوشچن ہے. تو یہ دیکھیں اس کا مطلب یہ کہ یہ -2 میں ہاف 1 جو آئے گا اس کا اسکوائر لیں گے تو 1 ہی آئے گا، چیز سیم رہے گی. بس جہاں جہاں ہم نے 1 ایڈ کیا تھا اس جگہ ہم اس کو ایڈ کر لیں گے 2 کو. تو یہ ہمارے پاس 2 1 ہو جائے گا یہاں پر 3. اسی طریقے سے یہاں پہ بھی آ جائے گا ہمارے پاس روٹ میں 3. اور جب 3 کا روٹ تو ہوتا نہیں، جس طرح 2 کا روٹ نہیں ہوتا، اس طرح یہاں پہ بھی آ جائے گا 3. سیم ویلیو سیم کوشچن، بس آپ نے 2 کی جگہ یہاں پہ پٹ کرنا ہے یہاں پہ 3. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس، اس کو کیجئے نوٹ ڈاؤن. پھر ہم اس کا کر لیتے ہیں کوشچن نمبر 3. میں اس کو اسکپ کر سکتی تھی لیکن میں نے سوچا کہ آپ کو اس کا سولوشن بھی اسی میں دیتی جاؤں تاکہ آپ کے کانسیپٹ صحیح سے کلیئر ہو جائے. ٹھیک ہے، اب اس کا کر لیں گے کوشچن نمبر 3. نوٹ ڈاؤن کیجیے اسے. جی اسٹوڈنٹس، ہمارے پاس کوشچن نمبر 3 ہے. یہاں پر نوٹ ڈاؤن کیجیے. x² - 3x = 2. اب ہمیں کیا کرنا ہے، ہمارے پاس جو گیون کنڈیشن ہے وہ یہی ہے جو دے دی گئی ہے. x² - 3x = 2. اس کو تو کیجیے آپ نوٹ ڈاؤن. اب کرنا کیا، اب کرنا یہ ہے کہ جو آپ کے پاس یہی والا جو کوفیشینٹ آف x دے دیا گیا ہے نا اس 3 کو، اس کو آپ نے لیا 3 کو اور اس کو 1/2 سے آپ نے کر دیا ملٹیپلائی. تو یہ ہو جائے گا 3/2. اب 3/2 کا ہول اسکوائر دونوں طرف لینا ہے، لیفٹ سائڈ پر بھی اور رائٹ سائڈ پہ بھی. لکھ لیجئے یہاں پہ ایڈنگ 3/2 کا ہول اسکوائر اور بوتھ سائڈ. ٹھیک ہے، ادھر بھی اور ادھر بھی. ادھر لیں گے لیفٹ سائڈ پر تو یہ ہو جائے گا x² - 3x + 3/2 کا ہول اسکوائر، اور اس والے 2 کے پاس بھی لیں گے تو یہ ہو جائے گا 3/2 کا ہول اسکوائر. امید ہے سمجھ آ رہا ہوگا. اب اتنی چیز تو دا سم آف ڈفرینس آف ٹو ٹرم کا فارمولا اپلائی ہو رہا ہے. کیسے؟ x - 3/2 کے اکارڈنگ جو ہم ہمیشہ سولو کرتے ہوئے آئے ہیں. سیم اسی طریقے سے اسی فارمولا کے اکارڈنگ x - b کا ہول اسکوائر. ٹھیک ہے، اب ہمیں کیا کرنا ہے، اب ذرا اس کو سولو کریں گے رائٹ سائڈ کو. اب کیسے کریں گے جی، یہ ہو جائے گا 3 کا اسکوائر 9 اور 2 کا اسکوائر ہو جائے گا جی 4. ابھی بھی ہمارے پاس ہمیں جو ہے جب تک ہمارے پاس فریکشن کے اندر ہمارے پاس ہمارے ڈینامینیٹر سیم نہیں ہوتے، میتھس کا رول ہے ہم اس کو سولو نہیں کر سکتے. اسی طریقے سے ہے بیٹا، لیفٹ سائڈ پہ جو چیز تھی اتار لی. اب 4 2 ہو جائے گا 8 + 9 / 4. اب ٹھیک ہے، اب ہمیں کیا کرنا ہے یہاں پر اسٹوڈنٹس. اب دیکھیں یہاں پہ میرے پاس آ جاتا ہے جی x² x - 3/2 کا ہول اسکوائر. 8 9 ہو جائے گا 17 اور 17/4. اس کو کریں ابھی نوٹ ڈاؤن. ٹھیک ہے، اب ہمیں کیا کرنا ہے، اس والے اسکوائر کو یہاں سے ہٹانا ہے. تو میں ادھر سولو کر دیتی ہوں، بلکہ ادھر میرے پاس جگہ ہے. ٹھیک ہے، میں یہاں سولو کر دیتی ہوں، یہاں سولو کرتے ہیں اس کو. ٹھیک ہے، یہ تو رف رکھتا ہے ہمارا ٹوٹلی سمجھانے کے لیے. اب یہ والا جب اسکوائر ہمارے پاس ختم ہوگا تو ہم کیا کر دیں گے، ہم لے لیں گے جی ٹیکنگ روٹ اور بوتھ سائڈ، دونوں طرف روٹ لینے سے. یہاں روٹ لیں گے تو یہ x - 3/2 کا جو یہ ہمارے پاس اسکوائر ہے اس کو کینسل آؤٹ کر دے گا، اور یہ 17/4 کے اوپر بھی ہمیں لے لینا ہے روٹ، اور یہ پلس مائنس. یہاں تک چیز سمجھ آئی؟ اب کیا کرنا ہے جی، اب ہمیں کیا کرنا ہے یہاں پر، یہ ہو جائے گا x - 3/2. اور آپ کو پتہ ہے ہمارے پاس 17 کا روٹ تو 17 ہی ہوگا، پر 4 جو ہے وہ روٹ سے باہر آ جائے گا تو یہ ہو جائے گا ہمارے پاس 2. تو اب صرف 17 پہ روٹ رہ جائے گا. اب ایک دفعہ پلس میں اور ایک دفعہ مائنس میں سے وہی کہانی آ گئی. تو یہ ہو جائے گا x - 2 = +17/2. روٹ 17 پر ہے. سیکنڈ کنڈیشن ہو جائے گی x - 3/2 = -17/2. صحیح ہے. اب ہمیں کیا کرنا پڑے گا، اب ہمیں کیا کرنا ہے، یہاں سے x کو اکیلا چھوڑنا ہے. تو یہ مائنس کا 3/2 جب 17 کے اس طرف جائے گا تو پلس کا ہو جائے گا. اسی طریقے سے تو ہم کیا کریں گے اسٹوڈنٹس، یہاں پر جب یہ اس طرف جائے گا تو یہ ہمارے پاس ہو جائے گا یہاں پر x = یہ پلس کا تھا. اب دیکھیں ہمارے پاس دونوں کے آپ کو پتا ڈینامینیٹر سیم ہوتے ہیں تو ایک جگہ ایک ڈینامینیٹر رکھتے ہیں، لیکن میں پھر بھی آپ کو کر کر دکھائی دیتی ہوں. جب یہ پورا 17/2 کے برابر میں جائے گا پلس کا 3/2 ہو جائے گا. ایسے ہی ہے. اور ادھر والا بھی جب -17/2 کے پاس جائے گا تو وہاں جا کر یہ والا مائنس والا پلس کا 3/2 ہو جائے گا.
اب جب ہمارے پاس ڈینومینیٹر سیم ہو جائے تو ہم اس کو ایک جگہ رکھ کر سولو کرتے ہیں نا، یہ تو رول ہے فریکشن کا۔ اب ہمیں کیا کرنا ہے، یہاں پر ہمارے پاس فرسٹ والے ایکس کی ویلیو کیا آ جائے گی بیٹا، یہاں پہ ہمارے پاس ویلیو آئے گی، آپ پہلے 3 کو بھی لکھ سکتے ہو، تو اگر آپ میں اس کو یوں کر دوں 3 + √17 ڈیوائڈیڈ بائی 2 تو غلط نہ ہوگا، ٹھیک ہے۔ اور سیکنڈ والا کر دوں میں اسی طریقے سے 3 - 17 √17 ڈیوائڈیڈ بائی 2 تو غلط نہ ہوگا۔ اس کو ہم کر دیتے ہیں ان ڈبوں میں بند، اور یہی ہمارے سولوشن سیٹ کے آنسرز ہیں۔ اب یہاں لکھ لیجئے، میں آپ کو سولوشن سیٹ کے جو آنسرز ہیں، آپ اپنے آنسر جو ہے دیئر فار دی سولوشن سیٹ از، اس کے تھرڈ والے کا آنسر ہے، آپ کر لیجئے نوٹ ڈاؤن 3 + √17 ڈیوائڈیڈ بائی 2، ٹھیک ہے، 3 - √17 ڈیوائڈیڈ بائی 2، یہ نوٹ ڈاؤن کر لیجیے اسٹوڈنٹس۔ اگر آپ کو اس ویڈیو میں پرابلم ہوتا ہے ان تمام کوشچنس میں تو پلیز کامنٹ باکس میں لکھ کے اپنی پرابلم کو ضرور شیئر کیا کریں، انشاءاللہ آپ کو رپلائی ملے گا۔ ملتے ہیں کوشچن نمبر 4 to 6 کے ساتھ انشاءاللہ اسی ویڈیو کے پارٹ 2 میں۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر کیجیے، ویڈیو کو لائک کیجیے۔ جزاک اللہ۔